الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين معزز ساتھیو دوستو اور ہماری ماں اور بہنوں سابقہ درس میں اور اس سے پہلے عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کی حدیث کی جب یہ سفر میں گئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ضرورت یا ایک ضرورت کے تحت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا کسی کام کے لیے تو جنوبی ہو گئے تو انہوں نے کیا کیا تیمم کرنے کے لیے انہوں نے لوٹ پوٹ کیا پوری زمین پر اور پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے وہ طریقہ واضح کیا کہ کافی تھا کہ ایک مرتبہ زمین پر ہاتھوں کو مارو اور پھر ایسے ہی آپ نے تیمم کا طریقہ بیان کیا اس حدیث سے میں نے پہلا جو سبق پہلا فائدہ وہ ذکر کیا سابقہ درس میں وہ فائدہ یہ ہے کہ جنابت کی حالت میں پانی اگر میسر نہ ہوا آدمی جنوبی ہو گیا یا ایسے حدث اصغر لاحق ہو گیا اس کا وضو ٹوٹ گیا تو دونوں کیفیت میں دونوں حالات میں تیمم کرنا جائز ہے قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ تیمم کا طریقہ دونوں حالات میں حدث اصغر کو ہٹانے کے لیے حدث اکبر کے لیے وہ ایک ہی ہے لیکن ادھر اس لیے دو روایتیں ہیں ایک میں ہاتھ کا ذکر پہلے آتا ہے پھر چہرے کا اور دوسری روایت میں چہرے کا پہلے آتا ہے پھر ہاتھ کا تو ادھر میں نے واضح کیا کہ واللہ اعلم صحیح یہی ہے کہ پہلے چہرے کو مسح کیا جائے پھر دونوں ہاتھوں کو اور اس کی دلیل قرآن مجید کی آیت کریمہ فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ تو ادھر پہلے اس کا ذکر آیا چہرے کا پھر ہاتھ کا اور پھر وضو کی ترتیب کے مطابق یہی ہے اور ایسے اکثر روایتوں میں بھی اسی کا تذکرہ ہے عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے اب ادھر ایک سوال ہے تو اس کا کیا جواب دیں گے جو صحیح امام بخاری اور ایسے ہی امام مسلم کی روایت ہے جس میں ہاتھوں کا تذکرہ پہلے آیا ہے اس کا کیا جواب دیں گے ہو سکتا ہے اعتراض کریں کچھ لوگ کہنے نہیں حضرت پہلے ہاتھ پھر چہرہ آپ کہیں گے ارے قرآن میں ہے ترتیب وضو نہیں نہیں اس حدیث میں کیوں آیا کیا جواب دیں گے آپ ہاں کیا جواب دیں گے اس کا جواب چلیے دیکھیے عربی میں قاعدہ یہ بھی بتا دوں یہ عربی بھی فائدہ عربی گرامر عربی لغت سے اس کا ایک فائدہ ہے مثال دے کر واضح کر رہا ہوں عربی میں جب ہم کہیں جاء محمد و خالد و زید و عمرو میں نے سب سے پہلے کس کا نام لیا محمد پھر خالد پھر زید پھر عمرو کا پھر سے ایک مرتبہ جاء محمد و خالد وزید وعمر کہ محمد آئے خالد آئے زید آئے عمر آئے کیا اس سے آپ کو یہ فائدہ یا یہ سمجھ رہے ہیں اس جملے سے کہ محمد پہلے آئے پھر خالد آئے پھر اس کے بعد زید آئے پھر عمر آئے یا آئے آگے پیچھے بھی ہو سکتے ہیں کوئی ضروری نہیں ہے ترتیب ہاں تو واو جو عربی میں ہے یہ اس میں ترتیب کا معنی یا ترتیب کا مفہوم نہیں ہے کہ بھی ترتیب آئے ثم جو عربی میں آتا ہے وہ ترتیب کے لیے ہوتا ہے اگر میں اسی مثال میں کہوں جاء محمد ثم خالد ثم زید ثم عمر تو خلاص ترتیب ہے یعنی بالترتیب ایسے ہی آئے ہیں ایسا نہیں ہو سکتا آگے پیچھے تو اس حدیث کا جواب یہی ہے اس حدیث میں کیا ہے کہ ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه وجهه تو اس کا جواب یہ ہے کہ ادھر مراد ترتیب کے لیے نہیں ہے مراد یہ ہے کہ دونوں اعضاء کا مسح کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ترتیب ادھر مراد نہیں ہے مراد یہ ہے کہ دونوں کو مسح کیا ہے ترتیب کا ادھر تذکرہ نہیں ہے تو یہ اس کا یہ جواب ہے اور یہ قاعدہ بھائیو یہ عربی میں ہے المہم خلاصہ کلام اب اور پھر اس کے بعد تیسرا فائدہ ذکر کرنے جا رہا ہوں کہ تیمم کا طریقہ جو صحیح طریقہ ہے کہ ایک مرتبہ زمین پر بندہ ہاتھ کو مارے پھر اس کے بعد چہرے کو مسح کرے اور پھر بائیں ہاتھ سے دائیں ہاتھ پر پورا اور پھر دائیں سے بائیں پر تیسرا مسئلہ جس کا کہ آپ لوگوں نے
سابقہ درس میں ذکر کیا تھا کہ بخاری کی روایت سے واضح ہوتا کہ پھونک مارنا چاہیے، ہے کہ نہیں؟ تو اس حدیث سے یا اس لفظ سے واضح ہوا کہ جائز ہے جو مسلمان تیمم کر رہا ہے اور اس نے اپنے ہاتھوں سے مٹی پر مارا اور گرد مثلا زیادہ آ گیا تو کوئی حرج نہیں، اس کو پھونک سکتا ہے تخفیف کرنے کے لیے، اور اس کے بعد پھر اپنے چہرے کو مسح کرے، پھر اس کے بعد اپنے ہاتھوں کا مسح کرے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک باب باندھا اور اسی حدیث کو اس باب میں ذکر کیا، یہی جو لفظ ہے جس میں پھونک کے آئی ہے، یہ جو لفظ ذکر آیا ہے، روایت کرتے ہوئے عبد الرحمن ابن ابزہ سے، جو اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، جو عمار رضی اللہ عنہ سے ذکر کرتے ہیں، اس حدیث کو اس باب کے تحت انہوں نے لکھا، باب المتیمم هل ينفخ فيهما، کیا تیمم کرنے والا اپنے ہاتھوں میں پھونک مارے گا؟ امام بخاری رحمہ اللہ بہت ہی دقیق ہے بھائیو تراجم میں، استفہامیہ جب کہے ہیں باب المتیمم هل ينفخ فيهما تو اس سے کیا فائدہ مل رہا ہے؟ نہیں، استفہام کیوں نہیں کہہ رہے باب المتیمم ينفخ فيهما، متیمم کو پھونک مارنی چاہیے، اس طرح کیوں نہیں باب باندھا؟ انہوں نے استفہامیہ، کیا متیمم تیمم کرنے والا پھونک مارے گا؟ اس کا معنی مطلب یہ ہوا کہ ادھر احتمال ہے، کوئی ضروری نہیں ہے پھونک مارنا، احتمال ہے، بمعنی اگر ضرورت ہو تب، بمعنی زیادہ مٹی لگ گئی ہے، مٹی کے ساتھ کچھ اور مان لے، کچھ لکڑی وکڑی لگ گئی تو اس کو آپ پھونک کے تخفیف کر رہے ہیں، لیکن یہ نہیں کہ برابر لازمی ہو، اگر مان لے مٹی ویسے بھی کم ہے بہت ہی ہلکی سے تو ادھر پھونکنے کی کیا ضرورت ہے؟ اسی لیے احتمال اس میں ہے، تاکید نہیں ہے کہ یہ ضروری ہے، اسی لیے انہوں نے یہ بھائیو اس طرح باب جو ذکر کیا، استفہامیہ سوال کرتے ہوئے، باب المتیمم هل ينفق فيهما، اسی لیے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے یہی ذکر کیا، کہا کہ یا امام بخاری رحمہ اللہ نے یہ باب کو جو باندھا لفظ استفہام سے، تاکہ یہ تنبیہ کرے کہ اس میں احتمال ہے، اس لیے کہ ممکن ہے کہ پھونک کب آدمی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پھونکا، کس نے پھونکا؟ کہ کچھ چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں لگ گئی تھی یا وہ بھی آ گئی تھی، تو اس کو آپ نے پھونکا تاکہ آپ کے چہرے پر وہ چیز نہ لگ جائے، یا زیادہ مٹی ہو گئی تو اس کی تخفیف کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہے تاکہ وہ زیادہ مٹی بھی چہرے پر نہ لگ جائے، تو بہرحال یہ احتمال ہے، اور یہ بھی احتمال ہے کہ نہیں، یہ بھی تشریع میں داخل ہے کہ یہ بھی ایک حکم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، بمعنی جب بھی آپ مٹی پہ مارے تو ضرورت ہے پھونک لیں، یہ احتمال ہے، تو اس پہ جزم نہیں ہے، تو احتمال ہے کہ بھائیوں ضرورت کے تحت یہ پھونک مارنی چاہیے، اور احتمال کیا ہے کہ ہاں نہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آپ نے پھونکا خلاص، تو دونوں کا احتمال ہے، اس لیے احتمال ہے، یہ مسئلہ مؤکد نہیں ہے، اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے جزم نہیں کیا، آپ نے نہیں کہا المتیمم ينفخ فيهما، تو احتمال باقی ہے، اسی لیے انہوں نے بھی اس طرح کا باب باندھا اور ذکر کیا۔ چوتھا مسئلہ، یہ اہم مسائل جو التیمم کے متعلق ہیں ختم ہو گئے، لیکن کچھ اہم فائدے ہیں، اسی لیے وہ ذکر کر رہا ہوں تاکہ ہم سبھی کے لیے یہ مفید ہوں۔ نمبر چار یا چوتھا مسئلہ یہ ہے کہ اس حدیث سے بات واضح ہوئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے موجودگی میں اجتہاد کرنا مسائل علم میں جائز ہے یا جائز تھا؟ کچھ اہل علم نے کہا اور یہی صحیح ہے کہ نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی، وہ بھی آپ سامنے ہیں، قریب میں ہیں، شہر میں نہیں، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بندہ دور ہے اور ضرورت پڑی تو وہاں جائز ہے، دور ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں پہنچ سکتا، جس طرح عمار رضی اللہ عنہ سفر میں ہے، کتنے دور ہیں اللہ عالم، کب تک انتظار کریں گے، نماز چھوڑیں گے، انہوں نے اجتہاد کیا، تو صحیح جو ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر دور ہیں لوگ تو ان کے لیے جائز تھا کہ اجتہاد کریں ان مسائل میں جہاں واضح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دلیل یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث نہ ہو اس مسئلے میں۔ پانچواں مسئلہ،
اس حدیث سے اب یہ واضح ہوا کہ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ جائے کسی بھی مسئلے میں اور وہ مسئلہ کلیئر ہو جائے، آپ کا حکم واضح ہو جائے، تو اب اجتہاد کی گنجائش نہیں ہے، اجتہاد کی گنجائش نہیں ہے. عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کے پاس نص حدیث نہیں پہنچی جب انہوں نے اجتہاد کیا، تو ان کا عمل اپنے جگہ صحیح تھا، ان کی نماز صحیح تھی، اور بھی حدیثوں میں مزید اس کی وضاحت ہوگی، تو ان کی نماز صحیح تھی، ان کا عمل صحیح تھا. لیکن اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ گیا، اس کے بعد بھی اگر ایسا کریں تو کیا ان کا عمل صحیح ہوگا؟ غلط ہو جائے گا، بدعات میں شمار ہو سکتا ہے، ممکن ہے اور بھی کہ مقبول ہی نہ ہو. اسی لیے ایک بہترین مثال ذکر کرتے ہیں کچھ اہل علم ہمارے ان بھائیوں کے لیے جو ان مسائل میں اختلاف تو ہے لیکن حدیث اور نص واضح. اگر ہم حدیث کی طرف رجوع کریں تو اختلاف ختم ہو جانا چاہیے، لیکن تب بھی وہ نہیں مانتے ہیں، کہتے ہیں نہیں نہیں، ہمارے امام، ہمارے مفتی، ہمارے حضرات اتنے بڑے عالم تھے، وہ حدیث کے بھی ماہر تھے اور فقہ میں بھی، منطق میں بھی، اصول فقہ میں، اس میں، الی آخری، کیا ان سے آپ زیادہ جان رہے ہیں؟ اس کے علاوہ اور بھی بہرحال چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، حدیث واضح ہے، لیکن کہہ رہے نہیں ہمارے امام کے پاس کچھ نہ کچھ اس کا حل ہوگا، جواب ہوگا، اس گمان میں خلاص تقلید اور تعصب کر بیٹھتے ہیں. اس کی مثال دیتے ہیں کہ ایک بندہ چلے سفر میں نکلا، آج کل کے وسائل موبائل اور یہ سب بھائیوں قبلہ ابلا کچھ بھی پہچان نہیں، مغرب کا ٹائم ہو گیا، عشاء کی نماز، دو نمازیں پڑھنی، اور اندھیرا بھی ہے، بارش کا زمانہ موسم ہے، کوئی ادھر لوگ بھی نہیں ہے، سناٹا چھایا ہوا ہے، کیا کرے گا؟ نماز چھوڑ دے گا؟ نماز پڑھے گا. اچھا قبلہ نہیں معلوم ہے، کیا کرے گا؟ اجتہاد کرے گا، اجتہاد کرے گا قبلہ کے لیے. اجتہاد اس نے کیا، چلیے اجتہاد کرنے کے بعد غالب گمان میں ادھر سے آیا تھا، مکہ کی طرف جانا، مدینہ ادھر، غالباً مکہ ادھر ہوگا، المهم اس نے کہا شاید غالباً ادھر مکہ، اور اس طرف اس نے نماز مغرب اور عشاء کی پڑھ لی، چلیے سو گیا. صبح فجر کے وقت اٹھا اور پھر جب سورج نکلا، ارے پتہ چلا اس نے تو الٹا پڑھا، قبلہ اس طرف ہے اور پڑھا ہے اس طرف. اب فجر کی نماز بھائیو کیا رائے ہے؟ کہے گا ہمارا سابقہ اجتہاد اسی کی طرف پڑھیں گے، خلاص اجتہاد ہم بدلنے والے نہیں ہیں، اور مغرب اور عشاء کی نماز ہماری مقبول ہو گئی، یہ بھی مقبول ہونی چاہیے. نہیں، تو یہاں صحیح نہیں ہے. یہی مثال ہے کہ اجتہاد ائمہ اسلام انہوں نے اجتہاد کیا، لیکن انہوں نے بھائیو انہوں نے بھی اپنی ذمہ داری پوری کر دی، اپنے سر پر انہوں نے بوجھ نہیں لیا، یا کل قیامت کے دن ان کی پکڑ اس لیے نہ ہو تو انہوں نے براءت ظاہر کر دی، یا انہوں نے امت کو واضح کر دیا، انہوں نے واضح کر دیا کہ اگر حدیث صحیح ہو یہ ہمارا مسئلہ ہے. بلکہ انہوں نے کہا کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ ہمارا قول، ہمارا فتویٰ لے لے بغیر جانے ہوئے ہماری دلیل کیا ہے. اور انہوں نے یہ کہا، بے شمار بھائیو یہ الگ ایک موضوع ہے، اگر ہماری بات اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ٹکرائے تو ہماری بات کو دیوار پر پھینک دو. امام مالک رحمہ اللہ مسجد نبوی میں کہہ رہے ہیں کل یؤخذ من قوله ویرد الا صاحب هذا القبر واشار الى قبر النبي صلی اللہ علیہ وسلم، ہر کسی کی بات لے سکتے ہیں، رد کر سکتے ہیں، سوائے صاحب قبر هذا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف کی طرف اشارہ کیا. تو جس مسئلے میں حدیث واضح ہے، نص صریح ہے، تو اس کو لے لینا چاہیے اور باقی اقوال اور اجتہادات کو چھوڑ دینا چاہیے. یہ پانچواں مسئلہ. ایک چھٹا مسئلہ، یہ کچھ اور بھائیوں تیمم سے دور ہے لیکن ذکر کر دیتا ہوں اختصاراً. اس حدیث سے واضح ہوا کیا فائدہ ہمیں مل رہا ہے تعلیمی میدان میں. ہمارے وہ جو بھائی اساتذہ ہیں یا اسکولوں سے تعلق ہے یا تعلیم سے عموماً دعوت سے بھی تعلق ہے، اس سے کیا فائدہ ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے مٹی پر مارا اور پھر آپ نے ہاتھوں کا مسح کیا، چہرے کا مسح کیا، کیا فائدہ ملتا ہے؟ عملی طور پر بتانا. اور تعلیم کے میدان میں متعدد وسائل اپنانا چاہیے تاکہ یہ معلومات آسانی سے واضح ہو جائے طلبہ کو اور طالبات کو.
आपने जबानी तौर पे नहीं कहा बैठे कि तुम्हारे लिए काफी था कि मिट्टी पर हाथ को मारो और फिर उसके बाद फूको और फिर हाथ को मसह करो, चेहरे को मसह करो, कह सकते थे और समझ भी सकते थे, ये बल्कि यकीन समझते अमारो यासिन, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ह तौर पर बताया। इसलिए नमाज वजू इसको अमली तौर पर खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया, हज को भी, तो इसका हमें एहतमाम करना चाहिए। ज़्यादा फ़ायदा है भाइयों लंबी चौड़ी तकरीरें करने से, ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए। बहरहाल इस तरह इस हदीस के मुतालिक बातें या मसाइल मुकम्मल हो गए। छः मसाला मैंने जिक्र किया जिसमें से तीन का ताल्लुक था किससे, तयम्मुम से, और दो का ताल्लुक था इश्तिहाद और तकलीद के मुतालिक, और छठा था तालीम के मुतालिक। अब भी ये हदीस पेश करने जा रहा हूँ। हदीस नंबर 5 है बाबु तयम्मुम, बाबु तयम्मुम में जो बिनो हजर रहमहुल्लाह ने जिक्र किया, حديث پیش کر رہا ہوں۔ وعن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التیمم ضربتان ضربة للوجه وضربة لليدين الى المرفقين رواه الدارقطنی وصحح الائمة وقفه۔ حدیث کا ترجمہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیمم دو ضربوں سے ہوتا ہے، یا تیمم کے لیے دو مرتبہ زمین پر آپ ماریں، ایک پھر دو، ایک ضرب چہرے کے لیے اور ایک ضرب دونوں ہاتھوں کے لیے، تو دو مرتبہ ماریں، ایک پہلا چہرے کے لیے اور پھر دوسرا ماریں کس کے لیے، دونوں ہاتھوں کے لیے۔ یہ حدیث سابقہ حدیث کی مخالفت ہے کہ نہیں؟ اسی لیے سب سے پہلے میں حدیث کا درجہ دیکھنا چاہیے۔ دو حدیثوں میں اگر تضاد ہو جائے، بظاہر اختلاف ہو جائے، تو ہمیں دونوں میں دیکھنا چاہیے اس کے اہل علم کس طرح دونوں میں اس کو کہتے ہیں، کس طرح ربط کیا جائے، اور اس کے کئی ہیں مراحل۔ نمبر ایک تو جمع کیا جاتا ہے، پھر ناسخ منسوخ، اگر معلوم ہو جائے تاریخ، ناسخ منسوخ بھی نہیں معلوم ہو تو ترجیح کی جاتی ہے۔ ترجیح کے متعدد بھائیوں قاعدے ہیں، اس میں سے ایک کی حدیث صحیح اور دوسری ضعیف ہے، تو جب صحیح ہے تو صحیح کو لے لیں، ضعیف کو چھوڑ دیں، ختم ہو گئی بات۔ اسی طرح یہاں بھی یہی بات ہے، اور ساتھ ساتھ بھائیوں پتہ چلے گا کہ سبحان اللہ جو منہج محدثین کا ہے، جو حدیث کے قریب رہتے ہیں، وہ بھائیوں حدیث کو ترجیح زیادہ دیتے ہیں۔ ائمہ کے اقوال شہادات اپنی جگہ، خلاص حدیث کے روشن میں ضعیف ہے صحیح تو اس کو لے لیتے ہیں۔ اچھا، تو یہ حدیث کا ترجمہ۔ اب حدیث کی تخریج جس طرح کی ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا، الدارقطنی نے اس حدیث کی روایت کی ہے، یہ مجلد 1 پیج نمبر 180 میں الدارقطنی کی ایک کتاب سنن الدارقطنی ہے۔ ایسے ہی الحاکم نے بھی روایت کی اپنی کتاب المستدرک میں مجلد 1 پیج نمبر 287، ابن عدی نے بھی اپنی کتاب الکامل میں روایت کی ہے مجلد 5 پیج نمبر 188۔ یہ تمام حضرات روایت کرتے ہیں اس طریق سے، علی ابن ضبیان سے روایت کرتے ہیں، یا علی ابن ضبیان سے روایت کرتے ہیں، جو عبید اللہ ابن عمر سے روایت کرتے ہیں، اور عبید اللہ ابن عمر نافع سے روایت کرتے ہیں، اور وہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں۔ یہ اسناد کیا رہا ہے، اسناد صحیح ہے یا ضعیف ہے؟ اچھا ضعیف ہے، اس سے آسان۔ ہاں کیوں حدیث ضعیف ہے؟ آسان، ابن حجر رحمہ اللہ نے کیا کہا؟ ہاں ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا رواہ الدارقطنی وصحح الائمۃ وقفہ، یعنی حدیث موقوف ہے، یعنی مرفوع ہے ہی نہیں، یہ تو یہ ضعیف ہے، مرفوعا ضعیف ہے، یعنی یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہو، آپ نے کہا ہو یہ ضعیف ہے مرفوعا، لیکن موقوفاً ابن عمر رضی اللہ عنہما کا اجتہاد ہے، کچھ ائمہ نے کہا یہ موقوفاً صحیح ہے، یعنی ابن عمر کا قول ہے۔ تو ابن عمر رضی اللہ عنہما کا قول کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کی طرح ہے؟ ہرگز نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول پوری امت کے لیے، یہ بھائیو کیا ہے، پوری امت کے لیے تشریع ہے، دین ہے۔ اور ابن عمر رضی اللہ عنہما یہ تو صحابی ہیں، اس کا بھی ذکر کیا جائے گا، لا شک صحابہ کرام آنکھوں سروں پر، لیکن اگر حدیث کی مخالفت ہو جائے
تو ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مقدم کریں گے. لیکن حدیث اس مسئلے میں نہیں آئی اور صحابہ کرام کا اجتہاد رہا اور ان کے درمیان اختلاف نہیں ہے, تو ان کا قول لیں گے یا نہیں لیں گے؟ تب اچھا صحابہ کرام میں بھی اختلاف ہو گیا تو یہاں اور بھی پھر طریقہ اپنایا جائے گا کہ راجح مسئلہ کون سا ہے. بہرحال تو یہ تمام حضرات روایت کرتے ہیں اس اسناد سے, یہ سند کے اعتبار سے ضعیف ہے. کیوں ضعیف ہے؟ ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا صحیح علیہ متوقف, اب میں تفصیل سے بیان کر رہا ہوں, اس میں ایک راوی ہے, ان میں کلام ہے, کون ہے؟ علی ابن ربیان, علی ابن ربیان. ان کے بارے میں دیکھیں کتاب بھی لے آیا ہوں بتانے کے لیے, دیکھیں تہذیب التہذیب ابن حجر رحمہ اللہ کی, اس میں کتب ستہ, یہ پورا نہیں ہے, اس کے یہ تو چار میں ہے اور بہت ہی حروف اس کے بہت ہی کم ہیں بھائیوں. یہ سب سے پہلے انڈیا میں اس کی طباعت ہوئی تھی حیدرآباد میں, وہ 13 جلدوں میں ہے اور یہ نہیں اس کی پرنٹنگ ہے, اس میں صرف چار میں ہے لیکن بہت ہی مختصر ہے. المہم اس میں جتنے روات کتب ستہ ہیں سب کے بارے میں ابن حجر رحمہ اللہ نے اختصاراً بیان کیا. اصل کتاب ہے تہذیب الکمال, وہ 35 جلدوں میں اس کا انہوں نے اختصار کیا تہذیب التہذیب میں جو 13 جلدوں میں, پھر اس کا اختصار کیا ابن حجر نے ایک دوسری کتاب میں تقریب التہذیب, وہ بھی میں ذکر کروں گا کبھی لے آتا ہوں. المہم تو اس میں علی سبیل مثال علی ابن ذبیان کے بارے میں اگر ہم ڈھونڈیں ترتیب سے بھائی, حروف ہجا سے علی با تا سے الی آخری ہی, تو ادھر اگر ہم دیکھیں علی ابن ذبیان تو ان کے بارے میں دیکھیے کیا لکھا ہے, یہی سے پڑھ دیتا ہوں میں اور پھر آپ کی رائے نہیں کہ آپ ادھر اجتہاد کر رہے ہیں, لیکن اقوال ائمہ کی روشنی میں کیا لگ رہا کہ راوی کا درجہ کیا ہے, راوی ثقہ ہیں یا صدوق ہیں یا راوی ضعیف ہیں, یا ضعیف جدا ہے یا متروک. ابن حجر رحمہ اللہ بھائیو وہ امام بخاری امام مسلم کی طرح ان کا اقوال نہیں ہے روات الحدیث کے بارے میں, تو بعد میں آئے ہیں وہ بھی اقوال ائمہ بڑے بڑے ائمہ کا اقوال لے کر وہ اجتہاد کرتے ہیں, وہ تو بعد میں آئے متاخر ہیں. ان کا انتقال سن 852 ہجری میں ہوا ہے ابن حجر رحمہ اللہ کا, 852 آج سے کتنا سال پہلے, 600 سے کم 500 یا 600. اور ائمہ جو گزرے ہیں جن کے زمانے میں وہ حدیث کی تدوین ہوئی اصل جو محنت ہوئی 3 صدی میں خاصتاً, تو وہ دور ابن حجر رحمہ اللہ کو نہیں ملا. تو ابن حجر رحمہ اللہ وہی اقوال ائمہ جو اس دور میں جو جنہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا وہ لے کر پھر ابن حجر رحمہ اللہ خلاصہ بیان کرتے جہاں متعدد اقوال ہوتے. تو دیکھیں علی ابن ذبیان کے بارے میں ابن حجر کہتے ہیں علی ابن ذبیان ابن ہلال ابن قتادہ ابن حرب ابن حارث ابن معقل ابن عبید ابن ربیعہ ابن مازن ابن الحارث ابن قطیع ابن عبس الکوفی. دیکھیں اتنا لمبا سند بھی دیکھیں پورا کتنا اہتمام, ہم میں سے کتنے ہیں 4-5 نام بھی نہیں جانتے ہوں گے اپنا اور پھر لیکن نسبت کریں گے کہیں گے ہم سید ہیں یا ہم حسن سے ہیں یا حسین سے, 4 نام نہیں, دادا کا نام بھی نہیں معلوم ہوتا ہے. المهم ابو الحسن قاضی بغداد, بغداد کے قاضی تھے, یعنی اس اعتبار سے قضا اپنی جگہ, حدیث محدثین نہیں بخشتے ہیں کسی کو, دیکھے گا الفاظ ان کے بارے میں بہت سخت کچھ لوگوں نے استعمال کیا. الخطیب البغدادی کہتے ہیں جن کا انتقال سن 463 ہجری میں ہوئی, یہ بھی ایک بہت بڑے محدث ہیں, بہت کتابیں ہیں مصطلح الحدیث میں, کہتے ہیں تقلد قضاء الشرقیہ ثم ولی قضاء القضاة فی ایام الرشید. ہارون رشید کے زمانے میں قاضیوں کے قاضی تھے, جسے اپنے زمانے سپریم کورٹ میں جسے قضاء اعلیٰ ہوتا ہے, یہ ان کی روایت ان کے مشائخ میں سے ذکر کرتے ہیں, اسماعیل بن ابی خالد عبید اللہ بن عمر داؤد بن نبی ہند محمد بن عمرو بن علقمہ عبد الملک بن نبی سلیمان اور ابو حنیفہ, ان کے مشائخ میں سے ابو حنیفہ بھی ہیں. یہاں اختصار سے بیان کرتے ہیں بھائیو تہذیب الکمال میں جتنے مشائخ ہیں جو کتب ستہ میں جن کا ذکر ہے وہ بیان کرتے ہیں. ان کے شاگردوں میں سے الشافعی ہیں علی ابن المدینی داؤد ابن رشید عثمان ابن ابی شیبہ محمد ابن سعید ابن الاسبانی ابو قریب محمد ابن قدامہ المصیصی محمد ابن قدامہ الجوہری ابو حمام الولید ابن شجاع علی ابن مسلم الطوسی ابو نعیم عبید ابن ہشام الحلبی وآخرون. اور ان کے علاوہ اچھا بقوال دیکھیں ان کے بارے مختصرا ذکر کیا پھر مشائخ اور تلامیذ. قال ابن معین و ابو داود لیس بشیء, ابن معین ابو داود امام ابو داود نے کہا لیس بشیء, کچھ بھی نہیں, ان کی کوئی ہستی کوئی ویلو نہیں, جبکہ قاضی قضات ہیں ہارون رشید کے زمانے میں اگر شکایت کر دیتے تو شاید خیریت نہیں ہوتی,
اچھا وفی روایت عن ابن معین سے ایک یہ بھی قول ملتا ہے کذاب خبیث لیس بثقہ کذاب خبیث لیس بثقہ کذاب بھی ہے جھوٹا ہے یہ آدمی خبیث میں ہے خبیث کیوں اس لئے جھوٹ یہ جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم متعلق جھوٹ بولے اس میں نہیں سہتے تھے امہ اسے خلاص لیس بثقہ ثقہ نہیں ہے ابن محرز نے کہا یحدث بحدیث منکر یعنی ایک منکر حدیث روایت یہ کر رہے ہیں ایسے ہی البخاری نے کہا یا محمد بن عبداللہ بن نمیر نے کہا ضعیف یخطئ فی حدیثہ کلہ ضعیف ہے اپنی پوری حدیثوں میں غلطیاں کرتے ہیں البخاری کہتے ہیں منکر الحدیث النسائی کہتے ہیں متروک الحدیث متروک اس کا ذکر آگے ایک تو ہوتا ہے کذاب وضاع متروک وہ ہوتا ہے جو شبہ قوی ہے کہ جھوٹی حدیثیں گڑھ رہا لیکن 100% یقین کرنا ذرا احتیاط کی ضرورت ہے بہرحال یہ وقت آج کا درس کا ختم ہو گیا باذن اللہ عز و جل آئندہ درس میں یہ موضوع مکمل کروں گا اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو جزائے خیر دے اور ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے اور پھر عمل صالح کرنے کی توفیق دے صحیح عمل سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے اور ہم سبھی کو دوسروں کو بھی حق بات کی طرف حق کی طرف دعوت دینے کی توفیق دے آمین رب العالمین وصلی اللہ وسلم وبارک ونعم علی عبدک ورسولک محمد